شیر علی صاحب آپ آپ کا دولہا محمد عبداللہ آپ دولہا آپ ہاں دولہا آپ اچھا جی محمد ارشد ملک صاحب رحمت ہو وہ مصلی علیہ بیٹھ سکتے بیٹھ سکتے نہیں تو پھر میں نے بھی کھڑا ہونا پڑ سکتا رحمت ساتھیوں دوستوں بھائیوں بہنوں آج ہم اس وقت اللہ کے گھر میں اللہ کے مہمان بن کر اللہ کے پیارے نبی کی ایک پیاری سنت کو ادا کرنے کے لیے جمع کیے اور ایک ایسی سنت ہے جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے اور اس میں آپ ذرا تھوڑا سا غور کریں تو یہ بھی اسوہ حسنہ ہے ہمارے لیے اللہ رب العزت اس طرح سے لائے کہ آج اگر آپ نے اس سے بڑی عمر سے شادی کرنی ہو بھی اس کو ہمارے پاس لڑکا سے شادی کرنی ہو بھی اس کو ہمارے پاس بیوہ سے شادی کرنی ہو بھی ادھر آؤ ادھر مجھے ادھر آؤ پکچر بناؤ